आदाब अर्ज़ है। कल मैंने दो चीज़ें आपके सामने बयान की थी, अगर आपने सुन ली है तो मेहरबानी, नहीं सुनी तो लाजमी आपके पास टाइम नहीं होगा। लेकिन मैंने कल दो अर्ज़ रखे थे। एक बात ये रखी थी कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी एक धुआंधार खिताब कौमी असम्बली में करने वाला है और उसके मुतालिक ताज़ा तरीन इतलात मैंने आपको दी थी। उसे मनाने की कोशिशें की जा रही हैं जो कि अभी तक कामयाब नहीं हो सकी हैं। दूसरी, मैंने एक ऐवान सदर की कहानी बताई थी। अब इन दोनों कहानियों को जोड़ने के लिए मैं आज आपको ताज़ा तरीन एक तीसरी इतला दे रहा हूँ। तीसरी इतला ये है कि आज जरदारी हाउस में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमाओं की बैठक बुलाई गई है। अब जरदारी हाउस में बैठक क्यों बुलाई गई है? अमूमन सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी की इस्लामाबाद में बज़ाहिर बैठक तो ऐवान सदर में ही होती है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये तय किया है और शायद सदर साहब की भी इसमें मर्ज़ी हो, फरियाल टालपुर और दीगर लीडरशिप की भी इसमें राय ज़रूर शामिल होगी कि अब जो बात पार्टी के की वो बात जो कि किसी को सुनानी नहीं है या जिसको खबर ना, किसी और को खबर ना पड़े, उसकी मीटिंग अब ऐवान सदर इस्लामाबाद में कम से कम नहीं होगी। हाँ, वो ऐसी मीटिंग हो सकती है जिसमें और भी हो, पीपल्स पार्टी भी हो, जिसकी खबर वाकई बाहर देने जैसी हो, उसकी मीटिंग ऐवान सदर में होगी, या वो मीटिंगें जो कि ऑफिशियली सदर साहब की होती है वो होती रहेंगी। अब जो आज मीटिंग होने जा रही है, इस मीटिंग में जो अभी तक हमें इतलात है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी, फरियाल टालपुर जो कि पहले से ही इस्लामाबाद में मौजूद हैं, पार्टी के सीनियर रहनुमा इस बैठक में शरीक होंगे। और ये बैठक हो रही है आज़ाद कश्मीर में होने वाली इलेक्शन और फिर ये जो यूनिटों के क़याम के सिलसिले में खुसूसन पीपल्स पार्टी पर जो दबाव डाला जा रहा है, ये उसमें और उसके बाद जो वफाकी वुज़रा के रवैये हैं उस सब पर तफसीली तबादला ख्याल होगा। और लाजमी है आज बिलावल भुट्टो ज़रदारी को मज़ीद इस हवाले से पार्टी की जानिब से अख्तियारात सौंपे जाएंगे कि वो अपना भरपूर रद्द अमल रिकॉर्ड करवाएं। अब वो उसके लिए उनके लिए बेहतरीन फोरम जो है कौमी असम्बली का है, और देखना ये कि अभी तक कौमी असम्बली के इजलास का समन नहीं हुआ। हालांकि 14 अगस्त हो जाना चाहिए, लेकिन नून लीग ये कोशिश कर रही है कि इजलास से पहले किसी तरह पीपल्स पार्टी को या उसकी लीडरशिप को किसी तरह से या तो मतलब उनका प्रेशर कम किया जाए या उन्हें ठंडा किया जाए या फिर एतमाद में लिया जाए। लेकिन बात ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस पूरी सूरत हाल को जो कि नकवी से लेकर जो है वो राणा सनाउल्लाह और राणा सनाउल्लाह से ख्वाजा आसिफ और ख्वाजा आसिफ से लेकर कश्मीर के इलेक्शन और फिर सिंध में जो है मुतविका तौर पर मुख्तलिफ ग्रुप्स को जो एक्टिव कर दिया गया है, इस पूरी सूरत हाल को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बहुत ही बारीक बीनी से देख भी रही है और शायद समझ भी गई होगी। क्योंकि अगर एक हम जैसा नादान ये बात समझ जाता है कि जी इस वक्त बलूचिस्तान में आप यूनिट बनाएं, तो आपको पता है क्या होगा? अगर चलो सपोज बलूचिस्तान में एक एक ज़िले को आप या दो ज़िलों एक एक ज़िले को आप सूबा बना लें, तो आपको पता है कि कई अज़ला में ऐसे भी बलूचिस्तान के कई अज़ला हैं जहां हुकूमत की रेट ही नहीं है जी। तो फिर वहां बनने वाला वज़ीर आला क्या हुकूमती वज़ीर आला होगा? सवाल है। दूसरी बात यह कि खैबर पख्तूनख्वा के बहुत सारे ऐसे इलाके हैं जहां आज भी हुकूमत की रेट को चैलेंज किया जाता है। अगर वही फार्मूला खैबर पख्तूनख्वा पर अप्लाई किया जाए तो खैबर पख्तूनख्वा में भी 1, 2, 3 ऐसे ज़िले हो जाएंगे जहां पर जो बनने वाला वज़ीर आला है वो तो बहरहाल सरकार का वज़ीर आला नहीं होगा। क्या ये आप ये अफोर्ड कर पाओगे? नहीं, ऐसा मुमकिन नहीं कर पाओगे। दूसरा ये कि बलूचिस्तान को कि इस वक्त जो हालात है उसमें आप कोई भी यूनिट बनाओ, उनको क्या फ़र्क पड़ता है? वो मानते ही नहीं है आपको, जो ना मानने वाले हैं। एक है मानने वाले, एक है ना मानने वाले। जो नहीं मानने वाले उनके लिए आप जो है वो एक कहावत है कि एक बंदर बादशाह के सामने पेश हुआ और उससे कहा कि तो वज़ीरों ने कहा जनाब इस बंदर ने बहुत ही ज़्यादा हरकतें की हैं, तो लिहाजा इसको तो आप सर इसका कलम कर दें। बंदर ने पूछा बादशाह से कि सर मेरा कसूर क्या है? तो बहरहाल वज़ीरों ने उनका कसूर बता दिया। उस पर जो है बादशाह ने बोला कि अब आप बताओ।
تو بندر نے بولا سر بات یہ کہ اگر مجھے آپ نے لازمی پھانسی دے دی تو اس کے بعد پھر سورج نہیں ابھرے گا. پریشان ہو گئے بادشاہ، پریشان ہو گیا کہ میرے بعد سورج نہیں ابھرے گا، یہ کیسا ہے؟ نہیں، اس نے کہا سر میرے مرنے کے بعد سورج نہیں ابھرے گا، اب آپ کا فیصلہ ہے. بہرحال انہوں نے کہا جی ہم نے آپ کو معاف کر دیا، اب یہ بتاؤ کہ ہم نے تو تمہیں معاف کر دیا، نہیں ماریں گے، یہ بتاؤ کہ آخر تمہارے مرنے کے بعد سورج کیوں نہیں ابھرتا؟ تو اس نے کہا سر اگر جان کی امان پاؤں تو بتاؤں. جی بتاؤ. تو اس نے یہ بتایا کہ جناب میرے مرنے کے بعد مجھے کیا فرق پڑتا ہے کہ سورج ابھرے یا نہیں ابھرے، میرے لیے تو نہیں ابھرے گا نا. تو بلوچستان کے کچھ علاقے ایسے ہیں جہاں ان کے رہنے یا نہ رہنے سے بلوچستان کی صورتحال پر کوئی زیادہ اثر نہیں پڑتا، تو لہذا ان کے لیے تو سورج نہیں ابھرتا. تو بلوچستان کے حالات تو یہ ہیں. پھر آپ KPK کے حالات آپ خود دیکھ رہے ہیں، وہاں جو صورتحال بنتی ہوئی جا رہی، سرکار PTI کی ہے، مخالف وہاں جو فورسز پر حملے کر رہے وہ بھی سرکار کے کنٹرول میں نہیں ہے. چلو آگے بڑھتے ہیں. باقی بچا سندھ اور پنجاب کی صورتحال. تخت لاہور جو ہے وہ میں نہیں کہوں گا وہاں جس طرح بھی الیکشن ہوتے ہیں وہ جو آپ کو پتہ ہے اس بات کو چھوڑ دے. تخت لاہور بہرحال اسلام آباد کے کنٹرول میں ہے، یا اسلام آباد اس کے کنٹرول میں ہے، یا اسلام آباد تخت لاہور کے کنٹرول میں ہے. یہ ایک بحث چل رہی ہے کہ کنٹرول کس کا ہوگا، کیونکہ لاہور اور اسلام آباد کی ایک سرد جنگ اپنی جگہ پر جاری ہے. چلو آپ پنجاب آپ کے کنٹرول میں آ گیا، لیکن سرائکی صوبہ کیا آپ بنا کے دیں گے ان کو؟ کیا پھر ہزارہ صوبہ آپ ان کو بنا کے دیں گے؟ ڈویژن ہو تو چھوڑو، آپ ایسا کر سکتے ہیں؟ کیا تخت لاہور ایسا برداشت کرے گا؟ ایسا کرے گا؟ نہیں کرے گا. حالانکہ اس کی اسمبلی نے قرارداد بھی منظور کر لی، لیکن وفاقی سرکار اس پہ عمل درآمد نہیں کرے گی، کیونکہ اپنے ہی میاں شہباز شریف اپنے صوبے کو کہاں سے توڑیں گے. تو رہا سندھ. اب سندھ کو کیوں نشانہ بنایا جا رہا ہے؟ سندھ تو نشانہ یہ ایک بہانہ ہے، اصل نشانہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے. میں بالکل ذمہ داری سے بتا رہا ہوں اور تمام سیاسی جماعتوں سے بات چیت کر کے بتا رہا ہوں. مخالف بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ ہمارا ٹارگیٹ نہ تو صوبہ ہے، نہ ڈویژن ہے، نہ یہ بلدیاتی اختیارات ہے. ہمارا ٹارگیٹ پہلا پاکستان پیپلز پارٹی ہے، اور دوسرا ٹارگیٹ جو ہے وہ کراچی بلدیہ عظمیٰ ہے. یہ کلیئر کہہ رہے ہیں. اور جو دوسرے مخالفین ہیں وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اس صوبوں کے بہانے یہ جو ساری چیز چل رہی اس کے بہانے ٹارگیٹ پیپلز پارٹی کہ کس طرح پیپلز پارٹی کی حکمرانی کو سندھ سے ختم کیا جائے، کیونکہ یہ ان کو پتہ ہے کہ اس بار اگر پاکستان پیپلز پارٹی سے حکمرانی چھینی گئی خصوصاً سندھ کی، تو آدھے سے زیادہ پیپلز پارٹی کے ایسے دلیر بہادر شیر ہیں جو پہلے ہی جو ہے وہ نکلتی گاڑی میں بیٹھ کے چلے جائیں گے اور پیپلز پارٹی کو ٹاٹا بائے بائے کریں گے. ایسے بہت بہادر جو انہوں نے خود بنائے ہیں اور انہوں نے ہوا بھی بڑی پھونکی اور شیروں کی طرح للکارتے ہیں. یہ جب ماشاءاللہ جب پیپلز پارٹی کی حکومت ختم ہو جائے گی تو سب سے پہلے بھاگتے ہوئے یہی نظر آئیں گے آپ کو. جیسے کہ کسی زمانے میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں اس کو بڑا نہیں رہا ہوں، باتوں کو چھوڑو، وہ آپ کی سما خراشی ہو جائے گی. بہرحال ماضی میں نہیں جا رہا. تو یہ اس طرح کی تو ٹارگیٹ اصل میں یہ ہے. اچھا اب اس کے لیے دو آپشن ہیں ان کے پاس. پہلا آپشن یہ ہے کہ صدر پاکستان آصف علی زرداری کو کسی طرح زیر بار لا کے اسے عہدے سے یا تو ہٹوایا جائے، ہٹوا تو نہیں سکتے، اسے مجبور کیا جائے کہ وہ استعفیٰ دے. اب صدر صاحب کہاں سے استعفیٰ دیں گے؟ دوسری بات یہ کہ پھر یہاں پر سندھ میں خون ریزی کرائی جائے، لسانی تضاد کو بڑھا کر اس اسٹیج پہ بنایا جائے تاکہ پیپلز پارٹی کو یہ لگے کہ اب سندھ میں اتنی خون ریزی ہو سکتی ہے جس کے نتیجے میں ہماری حکومت جا بھی سکتی ہے، تو اب ہم حکومت کی قربانی دے دیں تاکہ کم سے کم یہ لسانی والا جو خون خرابہ ہے وہ کم سے کم نہ ہو. اس اسٹیج تک بھی یہ لا سکتے ہیں، کیونکہ اس ملک میں کوئی بھی کچھ بھی، بنگلہ دیش بھی بن سکتا ہے، ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں. یہ اسٹیج ان کی نہیں. باقی رہا وہ جو صدر والی بات ہے. اب بھلا جب صدر والی بات ہوئی تو پھر میں نے کل ایک آپ کو عرض کیا تھا کہ میں آپ کو ایک آرٹیکل پڑھ کر سناؤں گا، ٹھیک ہے؟
اب اس آرٹیکل کے پڑھنے سے پہلے جو اس وقت میرے پاس ہے، میں نے اسلام آباد رابطہ کیا، میں نے کیا عرض، میں نے کہا سر یہ باتیں چل رہی ہیں، تو انہوں نے بڑی خوبصورت جواب دیا کہ کسی نے شیر کی کھال پہنی ہوئی ہے، اس کو گیدڑ کی کھال پہننے کی ضرورت کیوں ہے؟ تو میں نے پوچھا کہ پھر یہ باتیں کیوں چل رہی ہیں؟ تو انہوں نے مجھے دو چیزیں ٹیکس کی ہیں۔ ایک آئین کے اوپر والا یہ ٹیکس مجھے بھیجا ہے، جس میں لکھا ہوا ہے کہ آئین پاکستان اسلامک ریپبلک آف پاکستان، ٹھیک ہے، یہ اس کا ایکٹ ہے، یہ انہوں نے مجھے بھیجا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے مجھے ایک متن بھیجا ہے جس کا اردو ترجمہ بھیجا ہے۔ میں ویسے تو بڑا ہے، 4 لائنیں بس پڑھ کے سناؤں گا، اس کے بعد آپ سمجھ جائیں گے کہ آخر بات چل کیا رہی ہے۔ باب 2 مسلح افواج، آرٹیکل 243 مسلح افواج کی کمانڈ 1، وفاقی حکومت کو مسلح افواج پر کنٹرول اور کمانڈ حاصل ہوگی۔ وفاقی حکومت کو مسلح افواج پر کنٹرول اور کمانڈ حاصل ہوگی۔ دوسرا، مذکورہ بالا شک کی عمومی حیثیت کو متاثر کیے بغیر مسلح افواج کے سپریم کمانڈر صدر پاکستان ہوں گے۔ صدر پاکستان قانون کے تابع رہتے ہوئے درجہ ذیل اختیارات رکھیں گے۔ وہ اختیارات سارے دیے گئے، ٹھیک ہے، آپ مجھ سے زیادہ اس بارے میں قانون کے ماہر ہیں اور اس بارے میں خبر رکھتے ہوں گے۔ اب جو پہلا ہے 1، وفاقی حکومت کو مسلح افواج پر کنٹرول اور کمانڈ حاصل ہوگی۔ اب وفاقی حکومت جس کے پاس ہوگی، اس کی کمانڈ اور کنٹرول